अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जाम भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, असली मुस्कुराते रहें, अमीन सुम अमीन। देखिए, इंसान झूठ बोलता है। अल्लाह पाक को जो सबसे ज़्यादा चीज़ नापसंद है ना, वो झूठ है। हम लोग फिर भी जानते हुए भी झूठ बोलने से बाज नहीं आते हैं। अब अगर झूठ बोलकर पैसा कमाया जाए, उस पैसे में बरकत बिल्कुल नहीं है। अगर वही काम सच बोलकर किए जाए ना, तो हमारी सोच से भी ज़्यादा अल्लाह पाक उसमें इतनी बरकत डालेंगे, इतना हमें नवाजेंगे ना कि हम खुद सोच भी नहीं सकते। लेकिन ये लोग झूठ बोलकर ना खुद शर्मिंदा होने की बजाय बहुत ही बहादुरी और दलेरी के साथ सब लोगों का सामना करते हैं। लोगों को तो छोड़ो, अल्लाह पाक कभी ये इनका डर नहीं है, क्योंकि अल्लाह पाक तो हर जगह मौजूद है। तो इस हवाले से आज मैंने कुछ झूठ पकड़े हैं और उन झूठ के हवाले से ही मेरी उन लोगों से कुछ सवाल हैं। उम्मीद करती हूँ कि वो इन सवालों का हमेशा की तरह जवाब ज़रूर देंगे, चाहे वो जैसे भी घुमा फिरा कर बात करें। लेकिन मैं उनसे ये उम्मीद करती हूँ कि आपने अपनी वीडियो में इन बातों का जवाब लाजमी देना है। तो थंबनेल से तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि मैं सवाल किन से पूछना चाहती हूँ। तो वीडियो को आप लोगों ने बिना स्किप किए देखना है, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करना है। वीडियो को लाइक करें, शेयर और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी लाजमी करना है, क्योंकि आप लोगों की राय मेरे लिए बहुत ही मुकद्दम है। सबसे पहले सोनिया का बेबी माशाल्लाह से आज छठा दिन है सोनिया के बेबी को, और आप लोगों को भी पता है कि आज छठा दिन है सोनिया के माशाल्लाह से बेबी को, इस दुनिया में आए बेटे को। अल्लाह पाक उसको लंबी ज़िंदगी सेहत दे, आमीन सुम आमीन। लेकिन सोनिया को खुद अपने बच्चे का पता नहीं है कि मेरा बच्चा कब इस दुनिया में आया। जब इंसान को अल्लाह पाक इतनी बड़ी खुशी से नवाजता है ना, वो एक एक पल हमारे दिल पे लिखा जाता है। हम लोग उसको याद नहीं रखते, बल्कि वो हमें मरते दम तक वो घड़ी, वो पल हमेशा हमेशा के लिए याद रह जाता है। तो सोनिया कैसी भूल गई? सोनिया ने खुद अपने मुंह से बोला कि आज मेरे बेटे को पैदा हुए 9वां दिन है, बल्कि वो 9 दिन का हो गया है, हालांकि आज 5वां दिन है। क्या सोनिया क्यों भूल रही है, क्यों झूठ बोल रही है? फिर आप लोग ये भी जानते हैं कि अवैस भाई ने खुद इस बात की हम लोगों को न्यूज़ दी थी कि सोनिया का सी सेक्शन, बल्कि सोनिया का ऑपरेशन होगा। सोनिया की वीडियोस में यह देखकर हम लोगों को पता चला कि सोनिया का बेबी भी, बल्कि सोनिया की डिलीवरी सी सेक्शन से हो रही है। अब कुछ ऐसी बातें सामने आई हैं जिनको लेकर हम लोग कहते हैं कि सोनिया भी बहुत ही ज़्यादा झूठ बोलती है। कुछ लोगों ने मुझे यहाँ तक कहा है कि आप सिस्टर सोनिया से पूछें कि साबरा की तरह सोनिया भी झूठ बोल रही है। लेकिन मैं साबरा की तरह बारहर सोनिया को नहीं बोलूँगी, सोनिया को नहीं कहूँगी। लेकिन ये लोग भी बार बार सफाइयाँ दे रहे हैं। किसी ने भी रिएक्शन वालों से लेकर किसी भी इनके जो फॉलोअर्स हैं या जो इनके सब्सक्राइबर नहीं हैं या सोनिया को नेगेटिव जो कमेंट्स करते हैं, उन लोगों तक किसी ने भी ये नहीं कहा कि ये सोनिया का बच्चा नहीं है, बल्कि हम सब ने सोनिया को मुबारकबाद दी और हम सब भी मानते हैं कि माशाल्लाह से ये सोनिया और अवैस भाई का ही बेटा है। लेकिन वो अपनी वीडियोस में क्यों बार बार दिखाते हैं, कभी बेबी के हाथ दिखाते हैं, कभी किसी तरह से वो ये दिखाते हैं कि हमारे पास बच्चा है। आप लोग क्यों इस तरह की सफाइयाँ पेश कर रहे हैं? दूसरी बात है कि ये औरत अभी 5 दिन हुए इसको बच्चा पैदा किया, और इसका सी सेक्शन से भी बच्चा नहीं हुआ है, बल्कि इसकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है। अगर नॉर्मल डिलीवरी भी हो तब भी आप लोग को पता है कि औरत को 2-3 हफ्ते लगते हैं अपने पहले जैसी रूटीन में वापस आए हुए। नहीं उसे बैठा जाता है, अमूमन बैठने से कमर का पेन हो जाता है। इसी वजह से डॉक्टर्स भी कहते हैं कि जब औरत बैठे तो अपने पीठ पीछे, बैक पीछे वो 2 तकिए रख कर बैठे। लेकिन सोनिया जिस तरह से कर रही है, या जिस तरह से सोनिया के ससुराल वाले सोनिया से पेश आ रहे हैं, उसको देखकर लगता है ना कि औरत को इंडिपेंडेंट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। औरत जब शादी होकर जाती है, कितनी ही ऐसी हमारे साथ कोलीग थी, हमारे साथ स्टाफ था, जब उनकी शादियां हुई उन्होंने जॉब छोड़ दी कि अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है घर को संभालना,
بلکہ اب جن کے لیے ہم جا رہی ہیں نا اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر، ان کی ساری ذمہ داری ہے، تو سونیا کیوں نہیں ریسٹ کر رہی ہے؟ تقریباً 15-20 دن تو سونیا کا حق بنتا ہے نا ریسٹ کرنے کا۔ ماشاءاللہ سے اس کے شوہر کی اچھی خاصی شاپ چل رہی ہے، اس کے سسر بھی کماتے ہیں، اس کے دیور بھی ہیں، جو سٹی میں لوگ ہیں وہ رہائش افورڈ کر سکتے ہیں، دیکھیں تو وہ کیوں نہیں سب کچھ کر سکتے؟ لیکن جس طرح سے سونیا کے ساتھ اس گھر میں سلوک ہو رہا ہے، سونیا کا پیسہ بھی اس گھر میں لگا ہے اور لگ بھی رہا ہے، نئی نئی سونیا کے پیسوں سے اویس بھائی بھی اپنی مرضی کی اپنی من پسند چیزیں لے رہے ہیں، پھر اس عورت کا اگر وہ خیال نہ رکھیں تو اویس بھائی میں اور وسیم میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا ہے۔ آج جہاں پر اویس بھائی ہیں، کل اسی جگہ وسیم بھی تھا، دونوں بالکل سیم ٹو سیم ہم لوگوں کو لگ رہے۔ میں اس وجہ سے یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ کل جب سونیا ہاسپٹل گئی ہے، یہ لوگ سٹی میں وہاں سے بڑی آسانی کے ساتھ آپ لوگ جو کرتے ہیں کہ ون ڈرائیو سے بھی آ جاتے ہیں، آپ لوگ ٹیکسی بھی گاڑی بھی کر لیتے ہیں ہائر، لیکن سونیا کو جس طرح سے بائک پر بٹھا کر اس سردی میں، ویسے تو سونیا کہہ رہی تھی سردی کہہ رہی تھی کہ مجھے امی نے بولا ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو کور کرو، آپ باہر دھوپ میں بھی بیٹھو پھر بھی آپ خود کو کور کرو، ہوا کا مسئلہ ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے، بالکل ایسا ہوتا ہے۔ ہم لوگ تو کہتے ہیں نا کہ جب لائٹ آن ہو، ٹی وی دیکھیں، موبائل، تب بھی گھر والے کہتے تھے نا کہ سن گلاسز پہن کر آپ دیکھیں، کیونکہ نظر بھی وہ اس طرح سے ہو جاتی ہے کہ بعد میں کمزور ہو جاتی ہے، بس اس طرح کی بڑے بوڑھے جو ہے نا وہ باتیں کرتے ہوتے تھے، سر پہ دوپٹہ کرو، کس کے رکھو، اور اگر سردیاں ہیں تو آپ کیپ پہنو، ہاتھوں میں بھی آپ ایسا ہاتھوں کو بھی کور کرو۔ سونیا نے جو باتیں کی وہ بالکل سچی ہیں، ہم ایسے ہی کہتے ہیں، مائیں، ساس، نانی، دادیاں اگر زندہ ہوں تو اپنے آپ کو کور کرو، کیونکہ یہ جو دن ہوتے ہیں نا خود کو بہت ہی زیادہ احتیاط سے بچایا جا سکتا ہے، بعد میں یہی بے احتیاطی اگر ہم لوگ کریں تو ہمارے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ ادھر تو سونیا یہ باتیں کر رہی ہے، دوسری طرف سونیا ہوا میں ایک قسم کا وہ بیٹھ کر بائک پہ گئی، گاڑی نہیں کر سکتی تھی، جس عورت کی ماشاءاللہ سے اچھی خاصی ارننگ ہر مہینے آتی ہے، وہ عورت اپنی صحت کا خیال کیوں نہیں رکھ رہی ہے؟ کیا اس کا شوہر بس کیمرے کی حد تک جو لوگوں کو دکھایا جاتا ہے اس کا فیس، بس اس حد تک اس سے پیار کرتا ہے؟ ویسے اس کی کوئی قدر نہیں ہے، ویسے اس کی ساس نے یہ نہیں کہا کہ بیٹا آپ لوگ گاڑی میں سونیا کو لے کے جاؤ، یہ ابھی تھوڑے ہی دن ہوئے اس کو بچہ پیدا کیے اور اس کے لیے ایسا موسم بہت ہی خطرے والا بن سکتا ہے۔ تو بائک میں سونیا لے کر گیا اویس بھائی، اور سونیا بھی بیٹھ کر گئی، ویسے تو بہت زیادہ باتیں کر رہی تھی، ایسے کرنا ہے، احتیاط کرنی ہے، بیٹا ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن سونیا کو ایسے پتہ چل رہا ہے نا جیسے یہ باتیں بھی سونیا زبردستی کر رہی ہے، اس کے چہرے کی فیلنگ سونیا کی باتوں کا بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے، کہیں نہ کہیں سونیا کے ساتھ اس گھر میں بھی بہت غلط ہو رہا ہے، جس کی ذمہ دار یہ والی سونیا خود ہے، کیونکہ جب انسان کے دل میں ہم لوگ خود لالچ ڈالتے ہیں تو دوسرا بندہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتا نا۔ ہمیشہ سونیا کو میں نے کہا، پرسنل میں بھی میں نے سونیا سے جب میرا واٹس ایپ پہ میسج وغیرہ وہ کرتی ہوتی تھی تب بھی میں نے سونیا کو سمجھایا تھا کہ دوسری بار اپنے پاؤں پر کلاڑی ہرگز نہ مارنا، بلکہ ایک ایک قدم تم سوچ سمجھ کے رکھو، ہم نہیں کہتے کہ سسرال والوں کے بنا کے نہ رکھو، بلکہ یہ بھی تمہارا گھر ہے، ساس سسر تمہارے ماں باپ ہے، ان کے ساتھ بھی تمہارا رویہ ایک بیٹی جیسا ہونا چاہیے، لیکن بہرحال سسرال والوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ بھی ہماری بیٹی ہے، ہماری بہو ہے، اور ہمارے نسل کا وارث اس نے دیا ہے ہمیں، تو بچہ ہے اس کو آپ لوگ اتنے کمرے میں رش لگا ہوا ہے، دیکھیں سونیا خود کہتی ہے کہ رات کو یہ جاگتا رہتا ہے اور دن کو سوتا ہے، جب روم میں اتنا زیادہ رش ہوگا، چھوٹے بچے ہیں، باہر سے وہ کہاں سے ہاتھ وہ لگا کر آتے ہیں، اس چھوٹے سے بچے کو اتنی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے کہ ڈاکٹرز منع کرتے ہیں کہ بچے کے چہرے پر آپ ڈائریکٹ کس نہ کریں، 40 دن تک بچے کو بالکل آپ لوگ ان چیزوں سے بچا کر رکھیں، لیکن وہاں پر اتنا زیادہ بس لگا ہوا ہے نا 3-4 بچے میں، ہم نہیں کہتے کہ آپ لوگوں نے وہ بولو کہ کمرے سے نکل جاؤ یا ایسے نہ کرو، ظاہری بات ہے ایکسائٹمنٹ بھی ہوتی ہے گھر میں چھوٹا بیبی آئے، لیکن ان کو بھی خیال رکھنا چاہیے اور ان لوگوں کو بھی خیال رکھنا چاہیے، جس طرح سے سونیا اویس کہہ رہا تھا کہ رو رہی ہے، عموماً عورت کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے، ان دنوں میں ایسا ہی ہوتا ہے، پہلی بار وہ ماں بنی ہے، اب دیکھیں رات کو وہ کہتی ہے کہ ساس بھی ہوتی ہے، یعنی اس کا مجھے پتہ نہیں، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔